السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. چینل میں تمام بھائیوں کو بہنوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم مرحبا بکم للجمیع. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی دعائے قنوت پڑھیں گے. یہ ہم وتر کی نماز میں پڑھتے ہیں, تو رمضان میں آج کل وتر کی نماز ہم جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں, تو یہ دعائے قنوت ہے صلاۃ الوتر میں, ٹھیک ہے, پڑھنے کے لیے, اور اس کو یاد کر لیجئے. ترجمے کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا انشاءاللہ. تو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے, درخواست ہے, اسلامک چینل قرآن ٹیچر یو ایس اے کو سبسکرائب کیجئے مزید ویڈیوز کے لیے انشاءاللہ. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں دعائے قنوت وتھ تجوید وتھ اردو ٹرانسلیشنز انشاءاللہ. اوکے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک اللهم انا نستعينك. الہی ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. نستعین استعانت, ٹھیک ہے, مدد کرنا. الہی ہم تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. وَنَسْتَغْفِرُكَ اور تجھ ہی سے معافی مانگتے ہیں. وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ اور تجھ ہی پر ایمان لاتے ہیں. وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنُثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں. وَنُثْنِي اور ہم تعریف کرتے ہیں. الْخَيْرَ بہت اچھی تیری, ٹھیک ہے. وَنَشْكُرُكَ وَلَا نَكْفُرُكَ ٹھیک ہے, وَلَا نَكْفُرُكَ وقف بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, نو پرابلم. وَنَشْكُرُكَ اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں. وَلَا نَكْفُرُكَ اور تیری ناشکری نہیں کرتے, نافرمانی نہیں کرتے. وَنَخْلَعُ اور الگ کرتے ہیں. وَنَتْرُكُ اور چھوڑ دیتے ہیں. مَنْ يَفْجُرُكَ اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے, اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, اس سے الگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ, ٹھیک ہے, ٹرانسلیشن بتا دیتا ہوں. اللَّهُمَّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ الہی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, ٹھیک ہے. وَلَكَ نُصَلِّي اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں. وَنَسْجُدُ اور سجدہ کرتے ہیں. نُصَلِّي نماز پڑھتے ہیں, نَسْجُدُ سجدہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. وَإِلَيْكَ نَسْعَى
وَإِلَيْكَ نَسْعَى اور تیری ہی طرف دوڑتے ہیں، نَسْعَى دوڑتے ہیں، سعی کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، وَنَحْفِدُ وَنَحْفِدُ خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ اور ہم امید رکھتے ہیں تیری رحمت کے، تیری رحمت کے امیدوار ہیں، اپنا کوئی عمل نہیں ہے جو تیرے حضور پیش کر سکے، صرف رحمت کی امید ہے، ٹھیک ہے، وَنَخْشَى عَذَابَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ اور ہم ڈرتے ہیں تیرے عذاب سے، ٹھیک ہے، ان عذابك بے شک تیرا عذاب، ٹھیک ہے، ان عذابك بالکفار ملحق بالکفار ملحق بالکفار ملحق کافروں کو ملنے والا ہے، ٹھیک ہے، اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق رب ذو الجلال ہمیں عذاب جہنم سے بچائے، ہمارے تمام برادرز کو، سسٹرز کو، تمام سبسکرائبرز کو، ویورز کو اللہ اپنی جو ہے مہربانیاں عطا فرمائے، سلامت رکھے اور اعمال صالحہ کے لیے قبول فرمائے۔ رمضان المبارک کی مبارک لمحات ہے، قیمتی ایام ہیں بہت زیادہ، اور فرض کا درجہ، فرض پڑھنا گویا 70 فرائض کے برابر ہیں، ایک نفل کا درجہ جو ہے فرض کے برابر ہے اس ماہ صیام، ماہ مبارک میں، تو خوب استفادہ کرے، فائدہ اٹھا لیجئے، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیرا، ہم بھی آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرمائے۔ تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، یہ ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے، درخواست ہے، اور اگر ہو سکے شیئر بھی کرے فیس بک پر، ٹویٹر پر۔ جزاک اللہ احسن الجزا، ہمیں اجازت دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔